سيدنا وشفينا محمد صلى الله عليه وسلم. فضا موتا سما منوئے فضا موتا سما منوئے فرشتے دھرتی پہ آ رہے ہیں فضا منوئے فضا موتا سما منوئے فضا موتا سما منوئے فضا موتا سما منوئے فرشتے دھرتی پہ آ رہے ہیں فرشتے دھرتی پہ آ رہے ہیں پڑھو درود سلام لوگو پڑھو درود سلام لوگو کہ حضور تشریف لا رہے اسی انداز میں سنے میں آپ حضرات کو بہت قیمتی قیمتی اثار سنانا ہوں جو بڑے بڑے اسٹیجوں پہ لاکھوں کی مجمع کے بیچ میں کھڑا ہو کر پڑھتا ہوں وہ آج میں ملا